शेर अफजल मरवत से ज़रा फरमाएगा कि अपोजिशन से ये उम्मीद होती है कि अवामी इशूज़ पर खड़ी होगी, आवाज़ उठाएगी, हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाएगी और अवाम के साथ खड़ी होगी। ये उम्मीद पीपल्स PTI से क्यों थी तो सही, बर क्यों नहीं आ रही? इब्तिदा में तो शुरुआत बड़ी अच्छी हुई। यही जो अवामी मामलात थे इस पे आवाज़ उठाई जाती थी, लेकिन 2-3 माह के अंदर पार्लियामान बनने के बाद पार्टी जो है वो खुद अपने ही लोगों की निशाने पे आ गई और उसके बाद जो है वो अवामी मामलात भूल गए। महंगाई पे नहीं बोलेंगे। लेकिन अपोजिशन लीडर हैं अचकज़ई साहब, महमूद खान अचकज़ई साहब, जिनको इमरान खान साहब का मुकम्मल एतमाद हासिल है। यहाँ तक कि सुना है कि उन्होंने सोहेल आफरीदी साहब को भी एक तरह से शटअप कॉल दी है कि आप अपने गवर्नेंस के मामला देखो, उस पर असासी मामला हम देख लेंगे। महमूद खान अचकज़ई पे एतमाद करना इमरान खान साहब का इतना ज़्यादा दुरुस्त फैसला था? देखिए, एक बात तो मैं वाज़े कर दूँ, खान किसी पे एतमाद नहीं करता है। ये गलत है कि मुकम्मल एतमाद, वो सिरे से एतमाद ही नहीं करता है। वो जो है ये उसकी आदत है, किसी पे नहीं करता या किसी पर भी वो एतमाद, वो हर एक को शक के अच्छा इसमें रखता है। ये उनकी सरिश्त में आदत है उनकी। और ये कहना फलां पे मुकम्मल एतमाद, ये अली अमीन खान पे था ना एक वक्त, उनका एतमाद किधर गया? मुझ पे था एतमाद, किधर गया? तरीन साहब पे था, किधर गया एतमाद? और कितने नाम मैं गिनवाऊँ, बुज़दार के बारे में क्या कहा करते थे। तो लिहाजा ये वक्त के साथ जो है एतमाद कह दें या तरजीहात कहते हैं, वो तब्दील होती रहती है और खान साहब की आदत है कि ठीक है। अब दूसरी बात ये है कि अपोजिशन जो है वो बेसिकली अब आपस में इतनी उलझी हुई है कि वो अब हुकूमत को क्या टाइम दे, अवाम को क्या टाइम दे। आप देख लें, 1.25 साल से आपस में चरमारी हो रही है। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन बिल्कुल ऐसी है। इख्तियार वली साहब, अभी राना सनाउल्लाह साहब से बात हो रही थी तो राना सनाउल्लाह साहब कह रहे थे कि सोहेल आफरीदी को भी हटाने की कोशिश हो रही है क्योंकि वो हमारे साथ अब हमारी सुनने लगे हैं। तो सोहेल आफरीदी साहब भी अली अमीन गंडापुर साहब की तरह आपकी गुड बुक्स में आ गए? वो तो मैंने बहुत पहले कह दिया था कि ही इज अ गुड बॉय नाउ। ही इज आल्सो अ गुड बॉय। ही in the start he was a bad boy and after a while जब उसने ट्रैवल किया, उसने देखा, उसको समझ आई तो he become a good boy। लेकिन आजकल वो इतनी फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो चुके हैं। अभी मेरी कुछ खैबर पख्तूनख्वा के कुछ दोस्तों से बातचीत हो रही थी, कुछ जर्नलिस्ट हैं, उनसे ये बात अभी डिस्कस हो रही थी आपके शो से कोई घंटा डेढ़ पहले की बात है कि वो इतनी ये तनकीद से इतना तंग आ चुके हैं और अंदरूनी और बैरूनी पार्टी में धड़ेबंदियों से वो इतने तंग आ चुके हैं और इतने डिप्रेशन, वो काफ़ी डिप्रेशन का शिकार हो चुके हैं और यहाँ तक बात पहुँच चुकी है कि वो तो 2 बार अपना इस्तीफा भी लिख चुके हैं। अच्छा। बल्कि एक बार तो कहते हैं कि बात यहाँ तक पहुंची कि उन्होंने असेंबली तोड़ने के लिए वो बिल्कुल रेडी हो गए थे। तो फिर जो 1-2 उनके खास किस्म के वजीर हैं, वो राम लखन उसको कहते हैं यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में, अच्छा, वो उनके साथ थे। तो उन्होंने ज़बरदस्ती उनको फिर रोक लिया था और वो असेंबली तोड़ने से उनको मना किया। ये राम लखन कोई हिंदू वजीर है? नहीं, वो एग्जांपल दे रहा है राम लखन वाली। अच्छा, मिसाल दे रहा है। मैं समझा कोई राम लखन, वैसे हैं बुनेर में है, हमारी हिंदू बिरादरी है, बनू में है। चलिए, तो मैं ये दोनों राम लखन को शेर अफजल भाई, ये तो आप बहुत बड़ी खबर बता रहे हैं कि वो असेंबली तोड़ने वाले थे, मतलब मामलात इस वैसे नहज तक एक पहुंच बात गए। की मैं नहीं, तायीद कर पंजोता दूं, साहब, एक बात तायीद कर दूं, पीटीआई में जो है ना, एक लुकमा भी अगर आपने खाया है ना, तो पीटीआई वाले दिन में 3 दफा आपसे उल्टी जरूर करवाते हैं। आप भी कभी पीटीआई थे? तो मैं था ना, सास भी तो कभी यहाँ बहू थी। पे पीटीआई में सुबह उठ अच्छा। के सारा दिन वजाहतें देनी है, पंजोता मैंने ये साहब, किया, मैंने वो किया। ठीक है, पंजोता साहब, कुर्बानियां आपने गिनवानी इन्होंने होती बड़ी है। खबर दी है कि सोहेल आफरीदी साहब असेंबली भी तोड़ने वाले थे। क्या वजूहात थी? इतने इल्जामात का शिकार है वो पंजोता साहब? देखिए, कोई ऐसी बात नहीं है और इस तरह की अफवाहें जो हैं वो पहले भी फैलाई जाती हैं कि जो है वो नया वजीर आला आने लगा है, नया वजीर मावन आने लगा है इतलात का, और इसी तरह से और चीज़ें चलाई जाती हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। नंबर 2 ये है कि शेर अफजल मरवत साहब ने कहा कि खान साहब किसी पे एतमाद नहीं करते। खान साहब जितना एतमाद करते हैं आवाम के ऊपर, लोगों के ऊपर और उनके जो रहनुमा हैं, उनके कारकुन हैं, इतना कोई भी एतमाद नहीं करता
شیر افضل مروت صاحب ہوں، بیرسٹر گور صاحب ہوں، سلمان اکرم رائے صاحب ہوں، عمر ایوب صاحب ہوں. ٹھیک ہے، شیر افضل مروت سے ذرا فرمائے گا کہ اپوزیشن سے یہ امید ہوتی ہے کہ عوامی ایشوز پر کھڑی ہوگی، آواز اٹھائے گی، حکومت کو تنقید کا نشانہ بنائے گی اور عوام کے ساتھ کھڑی ہوگی. یہ امید پیپلز پی ٹی آئی سے کیوں تھی تو صحیح، بر کیوں نہیں آ رہی؟ ابتدا میں تو شروعات بڑی اچھی ہوئی. یہی جو عوامی معاملات تھے اس پہ آواز اٹھائی جاتی تھی، لیکن 2-3 ماہ کے اندر پارلیمان بننے کے بعد پارٹی جو ہیں وہ خود اپنے ہی لوگوں کی نشانے پہ آ گئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ عوامی معاملات بھول گئے. مہنگائی پہ نہیں بولیں گے. لیکن اپوزیشن لیڈر ہیں اچکزئی صاحب، محمود خان اچکزئی صاحب، جن کو عمران خان صاحب کا مکمل اعتماد حاصل ہے. یہاں تک کہ سنا ہے کہ انہوں نے سہیل آفریدی صاحب کو بھی ایک طرح سے شٹ اپ کال دی ہے کہ آپ اپنے گورننس کے معاملات دیکھو، اس پہ اساسی معاملات ہم دیکھ لیں گے. محمود خان اچکزئی پہ اعتماد کرنا عمران خان صاحب کا اتنا زیادہ درست فیصلہ تھا؟ لیکن ایک بات تو میں واضح کر دوں، خان کسی پہ اعتماد نہیں کرتا ہے. یہ غلط ہے کہ مکمل اعتماد، وہ سرے سے اعتماد ہی نہیں کرتا ہے. وہ جو ہیں یہ اس کی عادت ہے، کسی پہ نہیں کرتا یا کسی پر بھی وہ اعتماد، وہ ہر ایک کو شک کے اچھا اس میں رکھتا ہے. یہ ان کی سرشت میں عادت ہے ان کی. اور یہ کہنا فلاں پہ مکمل اعتماد، یہ علی امین خان پہ تھا نا ایک وقت، ان کا اعتماد کدھر گیا؟ مجھ پہ تھا اعتماد، کدھر گیا؟ ترین صاحب پہ تھا، کدھر گیا اعتماد؟ اور کتنے نام میں گنواؤں، بزدار کے بارے میں کیا کہا کرتے تھے. تو لہذا یہ وقت کے ساتھ جو ہیں اعتماد کہہ دیں یا ترجیحات کہتے ہیں، وہ تبدیل ہوتی رہتی ہے. اور خان صاحب کی عادت ہے کہ ٹھیک ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ بیسیکلی اب آپس میں اتنی الجھی ہوئی ہے کہ وہ اب حکومت کو کیا ٹائم دے، عوام کو کیا ٹائم دے. آپ دیکھ لیں 1.25 سال سے آپس میں چرماری ہو رہی ہے. بالکل ایسے ہے، بالکل ایسے ہی ہے، لیکن بالکل ایسی ہے. اختیار ولی صاحب، ابھی رانا ثناء اللہ صاحب سے بات ہو رہی تھی تو رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ سہیل آفریدی کو بھی ہٹانے کی کوشش ہو رہی ہے کیونکہ وہ ہمارے ساتھ اب ہماری سننے لگے ہیں. تو سہیل آفریدی صاحب بھی علی امین گنڈا پور صاحب کی طرح آپ کی گڈ بکس میں آ گئے؟ وہ تو میں نے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ ہی از اے گڈ بوائے ناؤ. ہی از آلسو اے گڈ بوائے. In the start he was a bad boy and after a while جب اس نے ٹریول کیا، اس نے دیکھا، اس کو سمجھ آئی تو he become a good boy. لیکن آج کل وہ اتنی فرسٹریشن کا شکار ہو چکے ہیں. ابھی میری کچھ خیبر پختونخوا کے کچھ دوستوں سے بات چیت ہو رہی تھی، کچھ جرنلسٹ ہیں، ان سے یہ بات ابھی ڈسکس ہو رہی تھی، آپ کے شو سے کوئی گھنٹہ ڈیڑھ پہلے کی بات ہے، کہ وہ اتنی یہ تنقید سے اتنا تنگ آ چکے ہیں اور اندرونی اور بیرونی پارٹی میں دھڑے بندیوں سے وہ اتنے تنگ آ چکے ہیں اور اتنے ڈپریشن، وہ کافی ڈپریشن کا شکار ہو چکے ہیں. اور یہاں تک بات پہنچ چکی ہے کہ وہ تو 2 بار اپنا استعفیٰ بھی لکھ چکے ہیں. اچھا. بلکہ ایک بار تو کہتے ہیں کہ بات یہاں تک پہنچی کہ انہوں نے اسمبلی توڑنے کے لیے وہ بالکل ریڈی ہو گئے تھے. تو پھر جو 1-2 ان کے خاص قسم کے وزیر ہیں، وہ رام لکھن اس کو کہتے ہیں یہاں پر خیبر پختونخوا میں، اچھا، وہ ان کے ساتھ تھے. تو انہوں نے زبردستی ان کو پھر روک لیا تھا اور وہ اسمبلی توڑنے سے ان کو منع کیا. یہ رام لکھن کوئی ہندو وزیر ہے؟ نہیں، وہ ایگزامپل دے رہا ہے رام لکھن والی. اچھا، مثال دے رہا ہے. میں سمجھا کوئی رام لکھن ویسے ہیں، بنیر میں ہیں، ہماری ہندو برادری ہے، بنو میں ہے. چلیے تو میں یہ دونوں رام لکھن کو شیر افضل بھائی، یہ تو آپ بہت بڑی خبر بتا رہے ہیں کہ وہ اسمبلی توڑنے والے تھے، مطلب معاملات اس ویسے ایک بات کی میں تائید کر دوں، ایک بات تائید کر دوں، پی ٹی آئی میں جو ہے نا ایک لقمہ بھی اگر آپ نے کھایا ہے نا تو پی ٹی آئی والے دن میں 3 دفعہ آپ سے الٹی ضرور کرواتے ہیں. آپ بھی کبھی پی ٹی آئی تھے؟ تو میں تھا نا. ساس بھی تو یہاں پہ پی ٹی آئی میں صبح اٹھ کے سارا دن وضاحتیں دینی ہے، میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا. ٹھیک ہے، پنجوتا صاحب انہوں نے بڑی خبر دی ہے کہ سہیل آفریدی صاحب اسمبلی بھی توڑنے والے تھے. کیا وجوہات تھی؟ اتنے الزامات کا شکار ہے وہ پنجوتا صاحب؟ دیکھیں کوئی ایسی بات نہیں ہے، اور اس طرح کی افواہیں جو ہیں وہ پہلے بھی پھیلائی جاتی ہیں کہ جو ہے وہ نیا وزیر اعلیٰ آنے لگا ہے، نیا وزیر معاون آنے لگا ہے اطلاعات کا، اور اسی طرح سے اور چیزیں چلائی جاتی ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. نمبر 2 یہ ہے کہ شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ خان صاحب کسی پہ اعتماد نہیں کرتے. خان صاحب جتنا اعتماد کرتے ہیں عوام کے اوپر، لوگوں کے اوپر،
پر اور ان کے جو رہنما ہیں ان کے کارکن ہیں اتنا کوئی بھی اعتماد نہیں کرتا. شریف المربت صاحب ہوں, بیرسٹر گور صاحب ہوں, سلمان اکرم رائے صاحب ہوں, عمر ایوب صاحب ہوں. ٹھیک ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.